अस्सलाम अलैकुम। बताएं जी ये क्या है, आज आपने ये बताना है क्या है, ठीक है। ये दूर से भी देख लें और नज़दीक से भी देख लें। ये देखें। दसो जी, दसो, इसका नाम बताओ जी, इसका नाम बताएं जी, ये क्या है, ठीक है। और ए ਤੁਹਾਡੀ ਘੁੰਮਤੀ ਚਾਏ न्याजी को कैफर किरदार तक पहुँचाए, छुट्टी कराए, उसके बाद जेल की हवा खिलाए और इंशाअल्लाह ताला उसके सारे करतूत बाहर लाए। साडा शेर एक बारी फेर। ए देखो कितना हंस रहा है, आज यकीन करो मुझे भी ये लग रहा है बहुत हंस रहा है, ठीक है। तो जनाब आली क्या हाल चाल है, खैरियत है, ठीक ठाक हैं, खुश हैं, बिल्कुल हो। तो और सुनाओ जी, कभी तुसी भी कोई सुनाई करो गपशप। आज जुम्मा है, जुम्मे की रात आ गई है और मज़े ही मज़े हैं। और इस वक्त मैं ये खा रहा हूँ जो मैं आपको दिखा रहा हूँ। ये देखें जी, ये मेरी तवज्जो ज़रा इधर आ गई है, मैं आपसे बातें करता हूँ। ये देखें, हाय हाय हाय, ये देखें जी, ये हाय हाय, ठीक है, बिस्मिल्लाह। समझो, बहुत मज़े की चीज़ है, बहुत मज़े की चीज़ है। आए जी बातें करते हैं सियासी। हाँ तो जी बड़ी बड़ी खबरें हैं हमारे पास। तो पहले ये दो तीन नाम पढ़ लूँ। जनाब अब्दुल करीम नर्सिंग असिस्टेंट हैं मुल्तान जेल से, उन्होंने जनाब हमारी घूमती चाय को सलाम भेजा है। उनको जनाब हम भी सलाम भेजते हैं। अयूब गुल पेशावर से, समीउल्लाह जान उनके दोस्त पेशावर से, वकार अवान सखर से, इन सबको सलाम। अब बात करें थोड़ी सी सियासी, तो जनाब नवाज शरीफ ने कहा है कि इमरान खान ऐसा शख्स है जो ना आइन को मानता है, ना पार्लियामेंट को मानता है, ना कानून को मानता है और अपनी मनमानी करता है। ऐसे शख्स को इबरतनाक सज़ा मिलनी चाहिए, इबरतनाक सज़ा, ये नवाज शरीफ साहब ने कहा है। और उन्होंने कहा है जो सदर अलवी है वो भी अपनी ज़िम्मेदारियाँ पूरी नहीं कर रहा, वो तहरीक इंसाफ का कारकुन बन के बैठा है, उसके ख़िलाफ़ भी कार्रवाई होनी चाहिए। और उन्होंने कहा जी कि हम आखिर दम तक जो है ना पाकिस्तान के लिए लड़ते रहेंगे और इमरान को इबरत का नमूना बनाएंगे, इबरत का नमूना, ये नवाज शरीफ साहब ने आज कहा है। इसके अलावा सारी खबरें आपको हमने बताई हैं। और इमरान खान जो है ना उसने कहा है कि वज़ीर आज़म मीर जाफ़र जो है ना वो वज़ीर आज़म बन गए। हम कहते हैं कि जनाब मीर जाफ़र नियाज़ी साहब ज़रा अपने गरेबा में झांको, पाकिस्तान को तबाह करने की साजिश तुमने तैयार की है, अमेरिका ने नहीं तैयार की। आज वाज़े हो गया है ना फिर दोबारा, जो कमेटी बैठी है जिसमें DGISPR, कमर जवेद बाजवा, इफ्तिखार सारे बैठे हैं और उन्होंने सब ने कहा जी कि कोई साजिश का लफ्ज़ तक इसमें नहीं है। और वो सिर्फ मरासला ख़ुद हमारे मुशीर ने तैयार किया था, हमारा जो एम्बेसडर था ना उसने तैयार किया था कि ये ऐसे बातें हुई हैं जी, उसने बनाया था मरासला और इमरान ने इसको इशू बना दिया। मैं कहता हूँ इसके ऊपर भी उसको केस होना चाहिए। ये असल गद्दारी पाकिस्तान के साथ ये है। अगर हम अमेरिका के साथ ऐलान जंग कर दें तो क्या ये अक्लमंदी है? जबकि वो कह रहा है कि मैंने कोई धमकी नहीं दी, वो सामने वाला कह रहा है मैंने सर जी तो कोई गाली नहीं दी, कोई धमकी नहीं दी, कोई फायर नहीं किया, कहते नहीं तू मैनू मारे। तो मैंने मिसाल तो दे दी है ना कि वो जो हाथी का कत्ल हो गया तो चूहा भी दौड़ रहा था भागता हुआ, तो उसने कहा जी कि तू चूहे तुझे क्या हो गया, कहता यार हाथी कत्ल हो गया तो वो मेरे ते भी शक कर रहे ने। इमरान खान तू अमेरिका तुझे समझता क्या है?
آج ہنا ربانی خار جو وزیر مملکت بنی ہے خارجہ کی، اس نے کہا ہے کہ یہ ایتھوپیا اور صومالیہ جیسا ملک بھی ہو نا، اس کو بھی مراسلے کے ذریعے دھمکی نہیں دی جاتی۔ کوئی ثبوت دیتا ہے کوئی دھمکی کا کہ جناب تمہیں ہم ختم کر دیں گے؟ اور یہ تو سیدھا سیدھا ثبوت ہے۔ آپ اقوام متحدہ میں جائیں، لگائیں نا پھر نعرے امریکہ کا جو یار ہے، وہ تو شاہ محمود قریشی کو کہا ہے انہوں نے۔ آج مبشر لقمان نے کہا ہے کہ 2-3 مہینوں میں شاہ محمود قریشی اپنی پارٹی بدلنے والے ہیں۔ کہتا ہے جی میں نے بہت گناہ کیا ہے عمران خان کی حکومت کو سپورٹ کر کے شروع میں۔ یہ بندہ اتنا خطرناک ہے، آپ یقین کریں کہ کہتے ہیں اس کے تو نہ بچے پاکستان، اس کا پاکستان میں ہے کیا؟ جھوٹوں کا بادشاہ ہے۔ سراج الحق نے صحیح کہا تھا کہ اگر جھوٹوں کا ورلڈ کپ ہو تو عمران نیازی کو اس کا جو ہے نا پہلا انعام جیت کے آئے گا۔ نیازی صاحب آ گیا جی، نیازی جھوٹ بول کے۔ اس کو کوئی لحاظ نہیں ہے، کوئی دید نہیں ہے، اور اب لوگوں نے اس کو ٹماٹر مارنے ہیں۔ کل اس کو ٹماٹر پڑے ہیں، پتہ ہے نا آپ کو؟ وہ سوشل میڈیا پہ وہ ویڈیو چل رہی ہیں کہ جہاں وہ کنٹینر کا منہ تھا ٹرک کی طرف، ادھر سے لوگ اس کو جوتے، وہ پتھر اور بوتلیں مار رہے تھے پانی کی، یہ اس کو مار رہے تھے۔ تو عمران خان نے تقریر کرتے ہوئے کہا بھی ہے کہ بھئی کیا ہوا ہے کیا؟ ایسے ادھر دیکھا تھا نا اس نے، وہی اس کو وہاں بوتلیں پانی کی پڑ رہی تھیں اور پتھر پڑ رہے تھے۔ وہ سٹیج پہ، کیونکہ جو عمران نیازی کا سٹیج تھا وہ ذرا اور اونچا تھا، تو جو دوسرا سٹیج تھا جہاں پہ شیدہ ٹلی وغیرہ بیٹھے تھے، وہ وہاں پہ جوتے پڑ رہے تھے ان کو۔ تو جناب ان کو کوئی نہیں چھوڑے گا، یہ الیکشن میں آئیں گے، ان کو کوئی نہیں چھوڑے گا بالکل۔ اور آج پھر دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو گیا ہے، اب اس کو مزید نہ رگڑو۔ ایک پاگل شخص نے کہہ دیا ہے کہ جی امریکہ نے مجھے دھمکی دی ہے، سارے پیچھے لگ گئے ہیں، ہاں جی دھمکی ہوئی ہے، دیکھیں کیا ہے، یہ ہے وہ ہے، بس ختم۔ اس کے پاگل شخص کی بیان کی اتنی اہمیت نہیں ہے جتنی اس کو اہمیت دی جا رہی ہے، بس ختم۔ کوئی دھمکی شمکی نہیں ہے، کوئی نہیں۔ ہمارے تعلقات پوری دنیا کے ساتھ بہترین ہیں سوائے انڈیا کے۔ انڈیا کو ہم اس لیے اچھا نہیں سمجھتے، ہم سمجھتے ہیں کہ کشمیریوں کو ان کا حق رائے دیا جائے، اور یہ انڈیا کی تعریفیں کر رہے ہیں۔ تو میر جعفر کون ہے؟ میر جعفر نیازی صاحب اور میر صادق نیازی صاحب، تو ویسے ہی میر جعفر اور میر صادق بنا ہوا ہے۔ امین صادق اور امین تجھے ہی بنایا، تو میر جعفر نیازی اور میر صادق نیازی ہے، تو ہی ہے نیازی۔ اور لوگوں نے چھترول کرنی ہے تیری جب تم عوام میں آؤ گے نا ادھر جلسے کرنے کے لیے، جب یہ سامنے سے رکاوٹیں نہیں ہوں گی، پھر دیکھنا کہ تمہارے ساتھ حال کیا ہوتا ہے۔ تم ذرا ایئرپورٹوں پہ ادھر ادھر نکل کے دیکھو تو صحیح۔ اور یہ انہوں نے کہہ دیا ہے رانا ثناءاللہ نے، ہم بھی ان کو کہہ رہے ہیں ان کو سب کا نام ECL میں ڈالیں، اور انہوں نے بھی کہہ دیا کہ ہم 4 مہینے تک ECL پہ سب کا نام ڈالیں گے، اگر 4 مہینے میں کوئی حکومت جرم ثابت نہ کر سکی تو اس کا نام اس میں سے نکل جائے گا۔ دہشت گردوں کو اس کی سہولت نہیں ہوگی، باقیوں کا نکل جائے گا۔ تو اب یہ شہباز گل جو پر تول کے بیٹھا ہے اس کو پکڑو، نہ جانے دو۔ شہزاد اکبر بھاگ گیا ہے نا، بھاگ گیا سر، بھاگ گیا۔ بڑا نواز شریف دشمنی میں آگے ہوتا تھا، یہ ہوا ہے، یہ ہوا ہے، یہ ہوا ہے۔ بہت پیسے کھائے ہیں اس نے، بہت پیسے کھائے ہیں، اور سب کے کھرے بنی گالہ تک جائیں گے، سب کے۔ اس لیے آپ محتاط رہیں، اور انشاءاللہ تعالی ہم آپ کے ساتھ ہیں اور آپ کے ساتھ گپ شپ لگائیں گے۔ تو کل پھر آپ سے اچھی باتیں کریں گے، سحری کے وقت بھی باتیں کریں گے، ٹھیک ہے جی؟ اوکے، اللہ حافظ۔